बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और एक चींटी का खूबसूरत वाकया, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इस वाकये को मुकम्मल जानने के लिए आज के इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत चरिंद परिंद, हवा पानी, जिन्नात और इंसान पर थी, यानी कि हर चीज पर आपका हुकूमत थी और इन सब की बोलियां भी आप समझते थे और उनके साथ बातें भी करते थे। एक मर्तबा हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे खड़े होकर अल्लाह की कुदरत के नज़ारे देख रहे थे, तो अचानक आपकी नजर एक चींटी पर पड़ी और उसके मुंह में एक दाना यानी रिज्क था और वो दाना लेकर दरिया के किनारे जा रही थी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ये सब कुछ देख रहे थे कि चींटी धीरे धीरे चलते हुए दरिया के किनारे जा पहुंची और इस दौरान एक बहुत ही अजीब वाकया पेश आया कि जब ये चींटी दरिया के किनारे पहुंची तो दरिया से एक मेंढक बाहर आया और उसने अपना मुंह खोला। ये चींटी उसके मुंह में चली गई और मेंढक वापस दरिया में चली गई। ये सब कुछ अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वहाँ पर खड़े होकर देख रहे थे। कुछ देर बाद वो मेंढक फिर आया और उसने आकर अपना मुंह खोला और फिर चींटी उसके मुंह से बाहर आ गई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो उनमें एक फर्क महसूस हुआ कि जब पहली बार चींटी उसके मुंह के अंदर गई थी तो उस चींटी के मुंह में एक दाना था जो अब उसके मुंह में नहीं है। दोस्तों, आप तो जानते ही हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जानवर, कीड़े मकोड़े, चरिंद परिंद सबकी बोलियां जानते थे और इनसे बातें भी किया करते थे। तो इसीलिए आप अलैहिस्सलाम ने उस चींटी को तलब किया और पूछा, क्या माजरा है? ए तुम क्या कर रही हो? अभी तुम मुंह में दाना लेकर पानी के अंदर गई थी, तू ये दाना लेकर कहाँ गई थी? तो चींटी कहने लगी, ए अल्लाह के पैगंबर, ए समंदर की गहराई में जाकर दूर एक पत्थर है और ये पत्थर अंदर से खाली है और इस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने उस कीड़े को ऐसे मुकाम पर पैदा किया है कि वो वहाँ से निकल नहीं सकता और वही उसकी कुल कायनात है और मुझे अल्लाह सुब्हान व तआला इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसको खाना पहुँचाऊँ और अल्लाह ताला ने इस मेंढक को मामूर किया है। ये मेंढक रोजाना मुझे अपने मुंह में लेकर पानी के अंदर से होता हुआ उस पत्थर के करीब ले जाता है और ये मेंढक पत्थर के सुराख के करीब जाकर अपने मुंह खोल देता है। मैं उसके मुंह से निकलकर उस कीड़े के पास जाती हूँ। वो दाना जो मेरे मुंह में होता है उस अनाज को मैं उसके पास रख देती हूँ। ए मेंढक मेरा इंतजार करता रहता है, फिर मैं वापस उसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। फिर ये पानी में तैरते हुए मुझे वापस पानी के बाहर लेकर आता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, जब तुम उसके लिए खाना ले जाती हो तब तुमने उसकी कुछ गुफ्तगू सुनी है? तो चींटी ने कहा, हाँ, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज मैं उस कीड़े से एक गुफ्तगू सुनती हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया, तुमने क्या गुफ्तगू सुना है? वो कीड़ा क्या कहता है? चींटी ने कहा, वो कीड़ा ये कहता है कि पाक है वो ज़ात जो मेरे लिए अपने रिज़्क को समंदर के गहराइयों के अंदर इस पत्थर के अंदर भी देता है। सुभान अल्लाह। उसके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में एक ख्वाहिश पैदा हुई। एक ख्वाहिश किसी तकब्बुर के लिए नहीं थी बल्कि अल्लाह सुब्हान व तआला की मोहब्बत के सबब थी और उन्होंने ये ख्वाहिश जाहिर की कि एक मर्तबा मैं अल्लाह सुब्हान व तआला की मखलूक को खाना खिलाऊंगा। इसीलिए आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हान व तआला से अर्ज किया, या परवरदिगार, तू मुझे इजाजत अता फरमा कि मैं तेरी तमाम मखलूकात को पूरी साल खाना खिलाऊं, उनकी दावत करूं। ए मेरे रब, ए मेरा ख्वाहिश है
تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے پاس وحی بھیجی اور فرمایا اے سلیمان تو اس پر ہرگز قدرت نہیں رکھتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک مرتبہ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے درخواست کی کہ یا الہی مجھے صرف 7 دن کے لیے ہی اجازت دے دی تاکہ میں آپ کی مخلوقات کو کھانا کھلا سکوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر ایک مرتبہ فرمایا اے سلیمان تو اس پر بھی قدرت نہیں رکھتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے تیسری مرتبہ پھر سے درخواست کی اے میرے پروردگار مجھے صرف 1 دن کے لیے ہی اجازت عطا فرما تاکہ میں آپ کی تمام مخلوقات کو کھانا کھلا سکوں۔ اللہ تعالیٰ نے تیسری مرتبہ بھی یہی فرمایا اے سلیمان تو اس پر بھی قدرت نہیں رکھتا۔ بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو اجازت عطا فرمایا کہ آپ علیہ السلام 1 دن کے لیے دنیا کے تمام مخلوقات کو کھانا کھلائیں۔ جب آپ علیہ السلام کو اجازت مل گئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تمام جنات اور انسانوں کو حکم دیا کہ وہ تمام کے تمام جو زمین پر حلال ہیں، گائے، بیل، بکریاں، دمبے وغیرہ، اور ان تمام چیزوں کو جو حیوانوں میں سے ہیں یعنی پرندے وغیرہ، ان سب کو جمع کر لو۔ جنات اور انسانوں نے مل کر ان تمام چیزوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پیش کر دیا۔ بڑی بڑی دیگیں تیار کی گئی، پھر ان جانوروں کو ذبح کیا گیا اور ان کو پکایا گیا۔ آپ علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا کہ وہ کھانے کے اوپر سے دھیمی انداز سے چلتے رہیں تاکہ کھانا خراب نہ ہو سکے۔ ہوا چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی ماتحت تھی، اسی لیے ہوا دھیمی انداز سے اس کھانے کے اوپر سے چلتی رہی۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے دسترخوان بچھایا جس کی لمبائی 1 مہینے کی مسافت کے برابر تھی اور اتنی ہی اس دسترخوان کی چوڑائی بھی تھی۔ جب تمام چیز تیار ہو گئی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس وحی بھیجی اے سلیمان تم سب سے پہلے کس سے دعوت شروع کرو گے؟ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا اے میرے پروردگار میں دریا کے جانوروں سے اپنا دعوت شروع کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سمندر کی ایک مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعوت کھائے، کیونکہ آج ان کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف سے دعوت ہے۔ اسی لیے مچھلی نے سر اٹھایا اور کہا اے سلیمان علیہ السلام میں نے سنا ہے کہ آپ ضیافت کے دروازہ کھول دیا ہے اور آج آپ میری ضیافت کریں گے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا اے مچھلی تم نے ٹھیک سنا ہے، آ جاؤ اور کھانا شروع کرو۔ وہ مچھلی آگے بڑھی اور دسترخوان کی ایک سرے سے کھانا شروع کر دیا۔ مچھلی نے اس قدر کھایا کہ کچھ ہی وقت میں سارا کا سارا کھانا صاف کر دیا۔ اس کے بعد مچھلی نے آواز لگائی اے سلیمان علیہ السلام مجھے کھانا کھلاؤ اور میرے شکم سیر کرو، میرا تو پیٹ ابھی تک نہیں بھرا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا اے مچھلی تو سارا کھانا کھا گئی اور اس سے بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا۔ تو مچھلی نے کہا اے اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام کیا مہمان کے لیے میزبان کا جواب اس طرح سے ہوتا ہے؟ اے سلیمان علیہ السلام آپ خوب جان لیجئے کہ جتنا کھانا آپ کئی روز سے بنایا تھا، جس کھانے کو آپ کو بنانے کے لیے کئی دن لگ گئے تھے، اتنا کھانا مجھے میرے پروردگار دن میں 3 بار کھلاتا ہے اور آج تک اس میں کبھی کمی نہیں ہوئی، اور آج میرے کھانے میں روکنے کا سبب آپ بنے ہو، کیونکہ رزق آپ نے ذمے لے لیا تھا اور آپ نے میری کھانے میں کمی کر دی۔ اسی وقت حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو گئی اور کہنے لگے پاک ہے وہ ذات جو کفالت کرنے والی ہے مخلوق کی روزیوں کے ساتھ، جہاں سے مخلوق جانتی بھی نہیں کہ کہاں سے آتا ہے۔ دوستو اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے
بے شک ہمارے رازق صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالی ہے، چنانچہ ہمیں رزق اسی سے مانگنا چاہیے، اور کبھی بھی انسان اپنے مال و دولت پر تکبر نہ کرے کہ میرے پاس مال ہے، منصب ہے، اسی لیے مجھے رزق کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بلکہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگتے رہنا چاہیے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، یا پروردگار تو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، آمین ثم آمین۔